رسول کی تفسیر ہے قرآن کی سیرت رسول کی اللہ ہر یہ شان شفاعت رسول کی اللہ ہر یہ شان شفاعت رسول کی سب لوگ کر رہے ہیں قرآن کی تلاوت سب لوگ کر رہے ہیں قرآن کی تلاوت سب لوگ کر رہے ہیں قرآن کی تلاوت محمد نے قدم اپنا سر میدان رکھا ہے محمد نے قدم اپنا سر میدان رکھا ہے اندھیرے میں اجالے کا ہرے راتان رکھا ہے اندھیرے میں اجالے کا ہرے راتان رکھا ہے بڑے نباض ہیں ماحول کو پہچان رکھا ہے زمین بھی نہ ہوتی فلک بھی نہ ہوتا نہ یہ چاند تارے نہ پھر یہ ندارے نہ طوفان موجے نہ یہ تیز دھارے محبت نہ ہوتی طریقت نہ ہوتی امامت نہ ہوتی مروت نہ ہوتی